بھی سبحان اللہ کہے گا اس کا ابھی تک من نہیں چاہا. ہر ملک کی باؤنڈری ہوتی ہے, سرحد ہوتی ہے اور اس پہ فوج پہرہ داری کرتی ہے, اور ہمارے بارڈر ایریے میں جہاں علم یا پرچم جھنڈا اتارا جاتا ہے وہ تقریب دیکھنے والی ہوتی ہے. کہ سخاوت زندہ ہو تو میں ایک شعر پڑھوں, اور جس کو شہزادہ علی اکبر سے محبت ہوگی اسی کی نظر کرتا ہوں. جب حسین نے یہ بیٹا قربان کیا نا تو اپنے نانا سے ایک بات کہی, اور دو شیر مولا کائنات کے پڑھنے میں. پیارے براہ نال گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر قربان کرتے ہوئے ذرا مہربانی, اللہ تعالی خوش رکھے. چایا غازی تو مرل کے چایا